बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत ने चीफ जस्टिस समेत 3 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने पर गौर किया है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का इस हवाले से कहना है कि चीफ जस्टिस समेत 3 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का मामला ज़ेर गौर है। तीनों जजेस ने फुल कोर्ट की इस्तदा को मुस्तरद किया, अपने साथी अक्सरियती जजेस की बात भी मानने से इनकार कर दिया। एक इंटरव्यू में राना सनाउल्लाह ने कहा कि ऐसा महसूस हो रहा है कि तीनों जज साहिबान हर कीमत पर इस फैसले को खुद करने पर बज़िद हैं। हमारे पास कोई सूरत नहीं कि अपना एहतजाज नोट कराएं। हुकूमती इत्तेहाद का सुप्रीम कोर्ट के बेंच नंबर 1 पर अदम एतमाद इलेक्शन से मुतल्लिक कार्रवाई ख़त्म करने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बड़ी बैठक में अहम फैसले हुए। एलामी के मुताबिक मुल्क भर में एक ही दिन इंतखाबात होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को इलेक्शन कमीशन के मैंडेट में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। आला तरीन अदालत की सोच में तकसीम वाज़ेह नज़र आ रही है। चीफ जस्टिस अक़लियत के फैसले को अक्सरियत पर मुसल्लत करना चाहते हैं। एक जमात लश्कर और जत्थों से रियासती इदारों पर हमला आवर है। सियासी और आनी बहरान पैदा करने की साजिश बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच कबूल नहीं, फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। इस बेंच और चीफ जस्टिस पर अदम एतमाद करते हैं। इलेक्शन की तारीख पर इमरान खान से किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे। मौलाना फजलुर रहमान का 2 टोक ऐलान। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि असखुद नोटिस 4-3 से मुस्तरद हो चुका, दोबारा समाअत की कोई गुंजाइश नहीं। हमें नसीहत करने वाले चीफ जस्टिस ने खुद मौजिज़ अदालत को तकसीम कर दिया। एहतियात से काम लें, सुप्रीम कोर्ट को गैर जानिबदार रहने दें, फरीक ना बने। बोले 25 जुलाई की धांधली के 2 मरकज़ी मुजरिम आज भी खुलेआम घूम रहे हैं। इनके खिलाफ आप कोई नोटिस क्यों नहीं ले रहे? वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन की इमरान खान पर शदीद तनकीद। कहते हैं कि मुल्क में कानून का तमाशा बनाया जा रहा है। कब तक मुल्क में दोगला कानून चलता रहेगा? लाडले इमरान खान जैसी हिमायत किसी और को नहीं मिली। वो अदालतों में जाने के लिए तैयार नहीं। इमरान खान अदालत जाने से पहले जादू टूना कराते हैं। शर्जील मेमन का कहना था कि एक पार्टी के लिए रियायत और दूसरी के लिए डंडा। यास्मीन राशिद ने ऑडियो में कहा कि हमारे कारकुन पेट्रोल बम फेंक रहे हैं। पुलिस पर पेट्रोल बमों से हमले दहशतगर्दी है। रियासत की रिट चैलेंज करने पर किसी ने सुमोटो नोटिस नहीं लिया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की इमरान खान पर शदीद तनकीद। बयान में कहा कि इस फितना और फसाद के सहूलतकार कौम के मुजरिम हैं। सरबराह PTI ने नौजवानों और अवाम से झूठ बोला, फ्रॉड किया और धोखा दिया। नालायक ने अपनी हुकूमतें खुद गिराईं। जिन सहूलतकारों के तसल्लियों पर असम्बलियाँ तोड़ी वो दम तोड़ रहे हैं। इमरान साहब, सहूलतकारी आखिरी दमों पे है, तमाम माजी का हिस्सा होते जा रहे हो। सहूलतकारों के कहने पर आइन तोड़ा। कहते थे मोहसिन नकवी ने मेरी हुकूमत के खिलाफ आलमी साजिश की, अब कहते हो कि वो तशद्दुद कर रहे हैं। मुल्क को तुम जैसे फितने और फसादी से निजात दिलाकर ही दम लेंगे। नौजवान को तुम्हारे जैसे शर से निजात दिलाएंगे। मरदमशुमारी पर कोई समझौता नहीं होगा। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने साफ कह दिया। बोले सब कहते हैं कराची की आबादी 3 करोड़ से जायद है। मरदमशुमारी खत्म होने को है और कराची की आबादी 84 लाख बताई जा रही है। तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना हुए तो सड़कों पर आकर खुद को गिनवाएंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि गद्दारी के सर्टिफिकेट को तमगा समझते हैं। हुकूमत हो या अपोजिशन, MQM के बगैर कामयाब नहीं हो सकती। हमारी अहमियत का अंदाज़ा ऐवान के नशिस्तों से लगाना हमाकत है। तहरीक इंसाफ पर भी तंज के हमले कर दिए। कहा कि इमरान के 2 साथी जेल गए तो आसमान सर पर उठा लिया गया। हमारे 200 कारकुन जेल में हैं। आज के दिन बताएं, क्या कराची से MQM को कमजोर किया जा सका? कोई गोली से, बम से, बंदूक से इस शहर की राय को और मैंडेट को तब्दील नहीं कर सकता, ना कर सका था, ना कर सकता है, ना कर पाएगा। हमने कभी ये नहीं कहा। हम महाजरों के इत्तेहाद और उनकी शनाख्त की जद्दोजहद इसलिए कर रहे थे कि पाकिस्तान की तारीख हिजरत से शुरू होती है और शहीदों की याद पर खत्म होती है। सड़कों पे आके अपने आप को गिनवाएंगे, सरों को भी और बाजुओं को भी। गद्दारी से लेकर टॉर्चर सेल तक का हम पे मुकदमा चलाया जाए, पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी ने ये मुकदमा दायर नहीं किया है। हमें पता है कि पाकिस्तान की मईशत, सियासत, आईनी बहरान, सियासी बहरान और कानूनी और अदालती बहरान इस वक्त एक साथ सब बंद हुए हैं। इतना मुश्किल वक्त, खतरनाक वक्त पाकिस्तान पे नहीं आया था।
محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب نے پرویز الہی کے دستے راست محمد خان بھٹی کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے سابق پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعلیٰ کے خلاف انکوائری کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ محمد خان بھٹی کے دور میں پنجاب اسمبلی میں ہونے والی بھرتیوں کی چھان بین کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب اسمبلی کی بھرتیوں کو بھی چیک کرے گا۔ محمد خان بھٹی کو آج ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اہم خبر شامل کریں کہ آئی ایم ایف کی شرط پوری کرنے کے لیے بجلی مزید مہنگی کر دی گئی ہے۔ 1 جولائی سے بجلی ₹2.80 فی یونٹ مہنگی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے۔ 1 جولائی سے 31 اکتوبر تک 300 یونٹ ماہانہ استعمال کرنے پر گھریلو صارفین پر اضافے کا اطلاق نہیں ہوگا۔ تاہم 1 نومبر سے گھریلو اور زرعی صارفین کو حاصل استثنا بھی ختم ہو جائے گا اور انہیں ₹2.80 فی یونٹ اضافی ادا کرنے ہوں گے۔ کمرشل، صنعتی، جنرل سروسز اور بلک بجلی صارفین پر بھی اضافی نرخ لاگو ہوں گے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اضافے کا اطلاق کے الیکٹرک کے صارفین پر بھی ہوگا۔ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی 4 اپریل کو شرح سود کا فیصلہ کرے گی۔ مارکیٹ سروے رپورٹ کے مطابق 63% کی رائے میں شرح سود میں 2% اور 25% کی رائے میں 1% تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ سروے میں 37% کی رائے میں آئی ایم ایف معاہدہ 4 ہفتے میں طے ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے اشرف خان رپورٹ کریں گے۔ اسٹیٹ بینک کی مانیٹرنگ پالیسی کا اجلاس 4 اپریل کو ہوگا۔ ٹاپ لائن سیکیورٹی نے مانیٹرنگ پالیسی پر سروے رپورٹ جاری کر دی۔ سروے کے مطابق 63% کی رائے ہے کہ شرح سود میں 2% کا اضافہ ہوگا۔ 25% نے رائے دی ہے کہ شرح سود میں 1% کا اضافہ ہو سکتا ہے اور 5% کی رائے میں شرح سود میں 3% تک کا اضافہ متوقع ہے اور سروے میں 8% کی رائے میں شرح سود 20% پر ہی برقرار رہے گا۔ سروے میں سب سے بڑا سوال کہ آئی ایم ایف پروگرام پر معاہدہ کب تک ہوگا۔ 31% کی رائے میں آئی ایم ایف کا معاہدہ اگلے 2 سے 4 ہفتوں میں ہو جائے گا، جبکہ 16% کی رائے میں آئی ایم ایف اسٹاپ لیول معاہدہ 2 ہفتوں کے اندر ہی ہو جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق شرح سود میں اضافے کی بنیادی وجہ مہنگائی کی رفتار بڑھنا ہے۔ یامہا نے بھی موٹر سائیکلوں کی قیمتیں دوبارہ بڑھا دی۔ قیمتوں میں 38,000 روپے تک اضافہ۔ YB1-250Z کی قیمت 34,000 روپے بڑھا دی۔ YBR125cc کی قیمت میں 37,000 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ YBR125G کی نئی قیمت 3,91,500 روپے ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے شہزاد خان عبدالی رپورٹ کریں گے۔ بائکس بنانے والی کمپنیوں نے عوام کی جیبیں خالی کر دیں۔ ڈالر کو عذر بنا کر عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے لگیں۔ یامہا کمپنی نے موٹر سائیکل کے دام 38,000 روپے تک بڑھا دیا، جس کے بعد YB125Z 34,000 اضافے سے 3,42,500 روپے کر دی۔ YB125ZX 36,000 روپے مہنگی، نئی قیمت 3,66,500 روپے کر دی گئی۔ نہیں جی، بہت مشکل ہو گیا ہے۔ جو مڈل کلاس طبقہ ہے وہ تو بالکل دب کے رہ گیا نا۔ یہ مڈل کلاس طبقے کی سواری ہے موٹر سائیکل۔ امیر بندہ تو گاڑی لے لیتا ہے، تو بہت مشکل ٹائم ہے، موٹر سائیکل خریدنے کی پاور نہیں ہے لوگوں میں اب۔ اسی طرح YBR125cc کی قیمت میں 37,000 روپے اضافے سے دام 3,76,500 روپے کر دیے گئے اور YBR125G کی قیمت 38,000 روپے بڑھا دی گئی، 3,91,500 روپے کر دی۔ 1 اپریل سے قیمتوں کا اطلاق کر دیا گیا۔ انہوں نے ایک اور برڈن ڈال دیا ہے، ریٹ ایک زیادہ بڑھا دی ہے، اس کی وجہ سے کام بالکل بند ہو گیا۔ شہریوں نے کہا کہ بائک کی قیمتیں کنٹرول کرنے کے ذمہ دار ادارے خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں اور صارفین کا استحصال جاری ہے۔ کراچی کے علاقے سائٹ چورنگی میں بھگدڑ اور اموات کی وجوہات سامنے آ گئی ہیں۔ کماڑی انتظامیہ کی رپورٹ کے مطابق راشن کے بجائے نقد رقم ہونے پر رش زیادہ تھا۔ سیکیورٹی گارڈ نے دروازہ کھولا تو فیکٹری میں جلد داخل ہونے کی کوشش میں بھگدڑ مچ گئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ غربی نے گرفتار فیکٹری مالک سمیت 8 ملزمان کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ کراچی میں اغوا برائے تاوان کے بعد ٹارگٹ کلنگ میں بھی پولیس افسر ملوث نکلا۔ تفتیشی حکام کے مطابق مفتی عبدالقیوم کے قتل کی سپاری پولیس افسر محمد عتیق نے دی تھی۔ پولیس افسر عتیق مفتی عبدالقیوم کے قتل کی واردات براہ راست CCTV کیمرے پر دیکھتا رہا۔ قتل کی واردات سے پہلے بھی پولیس افسر عتیق ملزمان سے رابطے میں تھا۔ تفصیلات جانتے ہیں جاوید قائم خانی سے۔ جی جاوید، بتائیے گا۔ دہشت گرد پاکستان پر حملوں کے لیے ہمسایہ ممالک کی سرزمین استعمال کرنے لگے ہیں۔ کیچ میں ایران کے ساتھ ملحقہ بارڈر پر تعینات سیکیورٹی فورسز کے جوانوں پر دہشت گردوں نے فائرنگ کر دی۔ ISPR کے مطابق فائرنگ سے 4 سپاہی شہید ہو گئے۔ شہداء میں نائک شیر احمد، لانس نائک محمد اصغر، سپاہی محمد عرفان اور سپاہی عبدالرشید شامل ہیں۔ دہشت گردی کی اس بہیمانہ کارروائی پر پاکستان کی طرف سے شدید رد عمل دیا گیا ہے۔
ISPR کا بتانا ہے کہ واقعے سے متعلق ایرانی حکام سے رابطہ کیا گیا ہے اور مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 22 روپے 29 پیسے مہنگا ہو گیا۔ ایک ماہ میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 20 روپے مہنگا ہوا، یورو 31 اور برطانوی پاؤنڈ 36 روپے مہنگا ہوا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مارچ میں بھی پاکستانی روپیہ کمزور اور ڈالر مزید تگڑا ہو گیا۔ ایک ماہ میں روپے کی قدر میں 8.5% کی نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی۔ انٹر بینک میں ڈالر 22 روپے 29 پیسے مہنگا ہوا اور 261 روپے 50 پیسے سے بڑھ کر 283 روپے 79 پیسے پر پہنچ گیا۔ سال کے تیسرے ماہ میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 20 روپے مہنگا ہوا اور 267 روپے سے بڑھ کر 287 روپے پر پہنچ گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ درآمدی بل کی طلب پر ڈالر کی خریداری دیکھی گئی، ساتھ ہی بیرونی قرض کی ادائیگی پر بھی روپیہ دباؤ کا شکار رہا۔ مارچ کے ایک ماہ میں یورو 31 روپے مہنگا ہو کر 311 روپے اور برطانوی پاؤنڈ 36 روپے مہنگا ہو کر 353 روپے پر پہنچ گیا۔ ایک ماہ میں امارتی درہم 3 روپے 10 پیسے مہنگا ہو کر 77 روپے 80 پیسے اور سعودی ریال بھی 5 روپے 60 پیسے اضافے سے 76 روپے 30 پیسے پر جا پہنچا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔